امام حسین علیہ السلام پہ اس کو کہتے ہیں باب قبلہ، باب قبلہ وہ جگہ ہے باب قبلہ امام حسین وہ جگہ ہے باب قبلہ امام حسین وہ جگہ ہے جس مقام پہ میرا مولا امام حسین جس مقام پہ میرا مولا امام حسین اس مقام سے مولا حسین اپنی آخری قتلگاہ کی طرف گئے ہیں۔ ادھر اور سننا، میں اکثر پڑھتا ہوں، یہ وہ مقام ہے جس مقام پہ کائنات کی تینوں سیدہ جمع ہو گئی تھی، ایک سیدہ سکینہ، ایک سیدہ زینب، ایک سیدہ فاطمہ زہرا۔ دیکھو میری طرف دیکھنا، یہ وہ مقام حسین غریب کا روزہ سامنے ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھو، حسین کا روزہ نشے میں ہے، حسین کا روزہ گہرائی میں ہے، اس لیے کہ حسین نے پروردگار سے نشے مانا تھا۔ اگر حسین کا روزہ نشے میں ہے، میری جانب دیکھنا، وہ جو آپ کو گنبد نظر آ رہے وہ حسین